الله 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 نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اس وقت ایک مضمون ہے جس کا ہم نے مطالعہ کرنا ہے موجودہ امت مسلمہ کی 1400 سالہ تاریخ کے 4 ادوار. موجودہ امت مسلمہ سے مراد یہ ہم مسلمان ہیں اور آپ سے آپ اس سے ایک مفہوم نکل رہا ہے کہ ایک سابقہ مسلمان امت بھی تھی, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جو مسلمان لوگ ہیں وہ سابقہ مسلمان امت کہلاتی, ان کی بھی ایک تاریخ ہے, اور ہم مسلمان جو ہیں جو موجودہ مسلمان امت ہے ان کی بھی ایک تاریخ ہے. تاریخ کے لفظ کے اعتبار سے دیکھیں تو تاریخ کا ایک مضمون جو بھی اسکولوں میں پڑھتے ہیں ہم اس کے حوالے سے ذہن میں ایک نقشہ ہے کہ تاریخ کیا ہوتی ہے. تاریخ کی بہت اہمیت ہے, ہر قوم ہر ملک ہر برادری ہر نسل ہر انسان کے لیے بہت اہمیت. علامہ اقبال نے ایک جگہ لکھا ہے کہ تاریخ کی اہمیت قوموں کے لحاظ سے ایسی ہے جیسے کسی ایک فرد کے لحاظ سے اس کی یادداشت کی ہے. کوئی انسان ہو اگر اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, ہیڈ انجری ہو جائے, موٹر سائیکل پہ اکثر ہو جاتا ہے, سر پہ چوٹ آ جاتی ہے, اور اس کا دماغی جو بھی توازن ہے خراب ہو جائے, یادداشت ساری ختم ہو جائے, اب آپ اس کے بارے میں کیا تصور کرتے ہیں؟ اسے یہ معلوم نہیں کہ میں کون ہوں, اگر اسے پوچھا جائے ہسپتال میں ویسے ہوش و حواس میں ہے بس اس کی یادداشت ختم ہو گئی ہے, آپ کون ہیں, کہاں سے ہیں, کس سے تعلق ہے, کہاں پہنچایا جائے, کس سے رابطہ کیا جائے, اسے کچھ یاد نہیں. اسی طرح وہ قوم جو اپنی تاریخ سے غافل ہو جاتی ہے اس کو بھی کچھ نہیں معلوم کہ ہم کون ہیں, ہم کیا تھے, ہم کہاں تھے, آج کہاں ہیں, آئندہ کیا کرنا چاہیے, ہمارا ماضی کیا ہے, حال کیا ہے, کچھ پتہ نہیں. تو تاریخ سے اور ماضی سے کٹ جانا یہ بہت بڑا سانحہ ہوتا ہے کسی بھی قوم کے لیے. اور آج کے دور میں, پہلے میں سوچ رہا تھا کہ بات آخر پر کہوں گا, شروع میں ہی اگر آپ سمجھ لیں تو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی ساری زیادہ آسانی کے ساتھ, کہ ساری دنیا کا نظام تعلیم ایسا بنا دیا گیا ہے کہ تاریخ پڑھنے والے بہت ہی کم لوگ اسکولوں کے نظام میں بچے جاتے ہیں, اور بہترین ہمارا ذہن بہترین انٹیلیجنسیا تو سارا اسکولوں میں ہی جا رہا ہے, بہت کم لوگ ہیں جو مدارس میں جاتے ہیں. مدارس میں خیر تاریخ پڑھائی ہی نہیں جاتی سرے سے, کوئی ایک سبجیکٹ بھی نہیں. اسکولوں میں جو بچے جاتے ہیں وہ 8ویں جماعت پاس کر کے میٹرک کرتے ہیں تو میٹرک میں بہترین دماغ سائنس کی طرف چلے جاتے ہیں, اس میں سائنس سے ہوتے ہوئے پھر میڈیکل اور نان میڈیکل, اور جو اس سے ذرا کم تر ہیں اس میں آرٹس میں جاتے ہیں, ان میں سے اچھے لاء میں چلے جاتے ہیں, کچھ اور ہیں تو معاشیات میں آج کل کمپیوٹر ہے ادھر چلے جاتے ہیں, اکاؤنٹس ہے, سی اے ہے, اس میں چلے جاتے ہیں. تاریخ پڑھنے والے کون ہیں؟ تاریخ دنیا میں اگر کوئی قوم آج بھی پڑھ رہی ہے تو صرف قوم یہود ہے, ان کا بچہ بچہ اپنی تاریخ سے واقف, اور اسی کا ایک پرتاؤ ہے کہ اہل سنت کی اکثریت ہے ہمارے ہاں دنیا بھر میں پاکستان میں بھی, لیکن ہم تاریخ سے واقف نہیں ہیں, جبکہ ایک اقلیت ہے وہ اتنی تاریخ اپنی دہراتی رہتی ہے کہ ان کے بچوں کو واقعہ کربلا کے 72 افراد کے سب کے نام یاد ہوتے ہیں, جو تاریخ کو دہراتے رہیں گے یاد رکھتے رہیں گے, انہیں ماضی سے تعلق رہے گا, ان کا مشن تازہ رہے گا, ان کی سوچ جو ہے وہ ہری بھری رہے گی, سوچ کی کھیتی, اور وہ اپنی راہ متعین کرتے رہیں گے ہمیں کدھر جانا ہے, اور جائزہ لیتے رہیں گے کہ ہم نے کتنا سفر طے کر لیا اور کتنا ابھی باقی, اور جنہیں احساس ہی نہیں ہوگا کہ ہم کون ہیں کہاں سے آئے ہیں. کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا, ہمیں احساس ہی نہیں ہے کہ ہمارا ماضی کیا تھا. بہرحال اس مضمون میں اسی بات کی طرف اشارہ ہے. دوسری بات جو تمہیدن کہنی ہے کہ ابھی
انجینئر نوید صاحب جو تحریر پڑھا رہے تھے کہ ایک دور تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے بعد اور ان کے دور میں اور اس کے فوراً بعد کہ جب قرآن کی بہت زیادہ اہمیت تھی اور جہاد کی بہت زیادہ اہمیت تھی. یہ کوئی ایک دن میں ختم نہیں ہو گیا, آہستہ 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 یہ جذبات ٹھنڈے پڑتے چلے گئے, فقہ آ گئی, تصوف آ گیا, سلطنت بن گئی, پھر اس کا انتظام آ گیا, پھر قانون آ گیا, لا آ گیا. ٹھیک ہے, اسی طرح اسی کا ایک عکس پڑا ہے مسلمانوں کے جذبات پر بھی, مسلمانوں کی تاریخ پر بھی. ایک تاریخ ہماری وہ ہے جو صحابہ کرام خلافت راشدہ سے شروع ہوتی ہے اور وہ ہمارا عروج کا دور ہے. جب ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں تلوار تھی تو عروج کا دور تھا, اور جب وہ قرآن پس منظر میں چلا گیا اور جہاد تلوار کی جگہ جو ہے وہ تبلے سرنگی آ گئی تو وہ زوال کا دور آ گیا. پھر ایک جذبہ پیدا ہوا ہے, کچھ مجددین آئے, کچھ دوسروں نے کام کیا, پھر جو ہے وہ کچھ جذبہ جہاد اور شوق شہادت پیدا ہوا تو پھر ایک عروج آ گیا, پھر زوال آ گیا. تو یہ قوموں کا عروج و زوال جو ہے یہ اپنے نظریات کے ساتھ تمسک, اس کے ساتھ لگے رہنا, جڑے رہنا, اسی کے حوالے سے ہے. جب تک کوئی قوم اپنے نظریات کو تھامے رکھتی ہے اس وقت تک اس کو عروج ملتا ہے, جب چھوڑ دیتی ہے تو زوال کے کارِ مزلت میں گر جاتی ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ نے حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما سے روایت کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, میری امت پر بھی لازمن وہ تمام حالات وارد ہو کر رہیں گے جو بنی اسرائیل پر واقع ہوئے, ہو بہو بالکل ایسے ہی جیسے ایک جوڑے کی ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی ہے. یہ جو انگریزی جوتے ہیں اس میں تو بہرحال الٹی طرف سے ملائیں تب بھی ایک ہوتا ہے, جو دیسی جوتی ہوتی ہے اس میں تو دائیں پاؤں بائیں پاؤں میں کوئی فرق ہوتا ہی نہیں, وہ دونوں بالکل ہی مشابہ ہوتے ہیں. لہذا حضور کی تو شاید مثال دیسی جوتی کی ہوگی, صاف ظاہر ہے انگریزی جوتا تو ہوا ہے کہ ہو بہو مشابہ ہیں دونوں کی تاریخ. اب سے لگ بھگ 18 برس قبل, یہ 93 کی تحریر ہے, 18 اس سے پہلے کر لیں تو 75 سن کی بات ہوگی. اب سے لگ بھگ 18 برس قبل جب یہ تحریر لکھی گئی 93 میں, اب تو ہم 2010 میں بیٹھے ہیں, مزید 17 سال اس پر مزید ہو چکے ہیں. اب سے لگ بھگ 18 برس قبل ان سطور کا راکم یعنی ڈاکٹر اسرار احمد صاحب مسجد خضرہ سمن آباد میں اعتکاف کی حالت میں امت مسلمہ کے ماضی حال اور مستقبل کے بارے میں غور کر رہا تھا کہ اچانک یہ حدیث مبارک ذہن میں بجلی کی طرح کون گئی جو اوپر ہم نے پڑھی ہے ترمذی شریف کی, اور اس نے بین ہی وہ کام کیا جو ایک بہت بڑے خزانے کو کھولنے کے لیے ایک چھوٹی سی کنجی کرتی ہے. چنانچہ فوراً امت مسلمہ کی 1400 سالہ تاریخ کا ایک خاکہ نوشتہ دیوار کی طرح نگاہوں کے سامنے آ گیا, اور یہ حقیقت واضح ہو گئی کہ سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل کی 2000 سالہ تاریخ کے جن 4 ادوار کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کی ابتدائی چند آیات میں ہوا ہے وہ ایک اعتبار سے خوش طرح باشد کے سر دل برا گفتہ آیت در حدیث دیگراں. فارسی کا شعر ہے کہ کسی قریبی آدمی کو جس کے لیے دل میں ٹھنڈک ہو, جیسے ڈاکٹر سمیع صاحب کہہ رہے تھے, اس کو بات سمجھانی ہو تو مثال کے ذریعے دوسرے کا نام لے کر بات سمجھاتے ہیں. بہترین طریقہ یہ ہے کہ سر دل برا ایک نصیحت کے انداز کی بات کرنی ہو تو گفت آیت در حدیث دیگراں کسی اور کے حوالے سے کسی اور کا نام لے کر وہ بات سمجھائی جاتی ہے, اشارتاً کنایتاً. قرآن مجید میں بھی اسی طرح کا انداز ہے اصلاح کا کہ مصداق خود امت مسلمہ علیہ صاحب صلات و السلام کی 1400 سالہ تاریخ کا پیشگی بیان ہے. سورہ اس میں آپ سے آپ یہ بات آ گئی کہ سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع کی آیات ہیں جس کی طرف اشارہ ہے کہ اس میں تاریخ بنی اسرائیل کے کچھ ادوار کا ذکر ہے, عروج و زوال کا ذکر ہے, 2000 سالہ تاریخ ہے ان کی. حدیث سامنے یہ آ گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, میری امت پر بھی تاریخی اعتبار سے ہو بہو وہی ادوار آئیں گے جو بنی اسرائیل پر آئے تھے. دونوں باتوں کو جوڑ لیں تو آپ سے آپ یہ پتہ چلے گا کہ مسلمانوں کی 1400 سالہ تاریخ بھی جو سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع میں یہود کے حوالے سے آئی ہے
اسی طرح کے عروج و زوال ہم پر بھی آئے ہیں. گویا کہ یہ ایک اشارہ مل گیا اور ہمیں سورہ بنی اسرائیل کی آیات کے حوالے سے اس آئینے میں اپنی تصویر دیکھنے کا موقع بھی مل جائے گا. اس سے جہاں اس حدیث مبارکہ کی عظمت کا نقش دل پر قائم ہوا, وہاں اس حدیث نبوی علیہ صاحب صلاحت وسلام کی حقانیت بھی مزید منکشف ہوگی, جس میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم کے بارے میں فرمایا ہے, فی ہے نبا ما قبل کم و خبر ما باد کم و حکم ما بین کم. حضرت علی سے روایت ہے فضائل قرآن کے باب میں, یہ بھی ترمذی شریف کی حدیث ہے, اس میں تم سے پہلے کے لوگوں کے حالات بھی درج ہیں اور تمہارے بعد آنے والوں کے حالات کا بھی ذکر موجود ہے, اور تمہارے مابین روح نما ہونے والے جملہ نزاعات کا فیصلہ بھی موجود ہے. ترمذی بے کی ان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہرحال ذیل میں امت مسلمہ کے عروج و زوال کا ایک اجمالی خاکہ تاریخی ترتیب کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تاکہ ایک طرف عروج کے ضمن میں ملت اسلامی کی عظمت و سطوت گزشتہ کی ایک جھلک سامنے آ جائے, اور علامہ اقبال کے اس شعر کے مطابق کہ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. نوجوان سے مراد یہاں صرف 18 سال کے نوجوان نہیں ہے, جو 40 سال میچور عمر کا آدمی ہے, رجال جس کا ترجمہ جو قرآن مجید کا لفظ ہوتا ہے, علامہ کے کلام میں شاید نوجوان سے وہی مراد ہوتی ہے, جو آدمی اپنی بھرپور زندگی میں ہے, محنت کر سکتا ہے, کوشش کر سکتا ہے, آگے بڑھ سکتا ہے, کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, وہ مراد ہے کہ غور کریں اور آگے بڑھیں, کام کریں. کبھی مسلمان جو ہیں, اگر ہم غور کریں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ مسلمانوں کی تاریخ میں عروج بھی آئے ہیں. گزشتہ 5-6 صدیوں سے زوال کا دور چل رہا ہے, پھر نظام تعلیم بھی مغربی ہے, ہم غلام رہے 200 سال 250 سال, نظام تعلیم وہ انگریز بہادر خود ہی دے گیا ہمیں, اس میں مسلمانوں کی عظمت کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. انہوں نے تعلیم بھی ہمیں ساتھ دے رہے, وہ تو نہیں دی کہ جس سے ہمارا عروج کا دور سامنے آئے اور مسلمانوں میں جذبہ جہاد پیدا ہو اور قرآن سے تمسک پیدا ہو. وہ تو سانپ پالنے والی بات تھی کہ ہم انگریز کا نظام تعلیم ہوتا اور ہمارے مجاہدین پیدا ہو رہے ہوتے. دشمن نے تو دشمنی کرنی تھی, انہیں ہمیں زوال میں رکھنے کے لیے, پستی میں رکھنے کے لیے وہ باتیں پڑھائی ہیں جو ماضی سے کاٹ دیا. ہمیں یہ احساس دلایا ہے کہ تم دنیا کے نکمے ترین لوگ, تم کچھ نہیں کر سکتے, تمہارا کوئی ماضی نہیں ہے, تمہارا کوئی مستقبل بھی نہیں ہے, شاید تم غلام رہنے کے لیے پیدا ہوئے. یہ تو ہمارا کام ہے کہ ہم سوچیں, ہم جاگیں, ہم قرآن پڑھیں, ہم تاریخ پڑھیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ چلو انگریزی نظام تعلیم میں تاریخ نہیں ہے تو ہمارے مدارس میں پڑھائی جا رہی ہوتی, کم از کم علی گڑھ میں نہیں آئی تاریخ تو جو دیوبند کا سلسلہ تھا اس میں تاریخ ہوتی, وہاں تاریخ سرے سے ہی نہیں پڑھائی جاتی. اکثر آپ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہے وہ مکی دور کا واقعہ مدنی کا دور کے واقعے کے طور پر بیان کر رہے ہوتے ہیں, حضرت عمر کے دور کا واقعہ حضرت علی کے دور کے واقعے کے طور پر بیان کر رہے ہوتے ہیں, اور کسی اور کا 10-20 سال آگے پیچھے الٹی سمت میں بات کرنا, اس لیے کہ وہ حوالہ سنوں کا تو رواج ہی نہیں ہے کسی طریقے پر, اس لیے کہ تاریخ بطور تاریخ کے نہیں پڑھائی جاتی. تو ہمیں آج تنظیم اسلامی کے رفقا کی حیثیت سے جس سمت میں ہمیں سفر کرنا ہے اور کر رہے ہیں کہ اسلام کا ایک غلبہ ہونا ہے, تو جب تک ماضی کا تسلسل ہمارے پیچھے نہیں ہوگا نا, اس وقت تک جذبہ پیدا نہیں ہوتا. اللہ کے رسول نے کیا کیا صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ نے کیا کیا, خلافت راشدہ کیا تھی, اس کے فوراً بعد کیا تھا, پھر زوال آ گیا تو پھر عام مسلمانوں نے کیا کیا, جبکہ صحابہ بھی نہیں تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بھی درمیان میں موجود نہیں تھی, تو وہ لوگ کیسے اٹھے تھے, عام لوگ تھے, اٹھ کر کھڑے ہو گئے, مقابلہ کیا, دشمنوں کو بھگا دیا, تو وہ کیا تھا, چنگیز خان کی اولاد مسلمان ہو گئی, کیسے مسلمان ہو گئی, کس نے کوشش کی, کس نے ان کو تبلیغ کی, کس طریقے پر تبلیغ کی, یہ وہ سارا ماضی کا حصہ ہے جو کتابوں میں دفن پڑا ہے, اسے کھولنا ہوگا, مٹی جھاڑ کر اور دیمک جھاڑ کر اس کو پڑھنا ہوگا, تاکہ احساس پیدا ہو سکے کہ ہم کوئی ناکارہ قوم نہیں ہے. مسلمان ہونا کوئی دنیا کی نکمے ترین لوگوں کا مجموعہ ہونا نہیں ہے, بلکہ ہمارے اندر ایک ماضی ہے, قرآن جیسی کتاب ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں, پھر ہمارا ایک ماضی ہے, قرآن بھی اللہ کی کتاب ہے, وہ ایک کوئی چلا ہوا کارتوس تو نہیں ہے کہ بس صحابہ کرام نے اس سے فائدہ حاصل کر لیا تھا, اب اس کے اندر کچھ باقی نہیں رہا. حقیقت یہ ہے کہ آج بھی اس قرآن میں ایک جو ہے وہ جذبہ باقی ہے, اس میں جہاد کا جذبہ ہے, اس میں ایمان ہے, اس میں ساری صلاحیت ہے. وہ تو اس دور میں اگر لوگوں پر لوگوں کو مسحور کر لیتا تھا تو آج بھی لوگوں کو مسحور کرنے کی صلاحیت رکھتا, لیکن ہماری محرومی ہے کہ ہم اس قرآن کو پڑھتے نہیں.
تو ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے اس شعر میں. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. گردوں فارسی میں آسمان کو کہتے ہیں. مسلمان نوجوان کو معلوم ہو کہ ایک وقت وہ بھی تھا جب عرب افواج جبرالٹر جبل الطارق جو آج کا نقشہ اب لوگوں کے اندر ذہنوں میں ہوتا ہے, مصر سے مغرب کی طرف لیبیا ہے, لیبیا سے آگے الجزائر ہے, الجزائر سے آگے مراکش ہے, اس سے اوپر کی طرف الجزائر سے اوپر کی طرف وہ تھوڑا سا سمندر ہے اور اس میں یور اسپین کا علاقہ لگتا ہے جبرالٹر. وہاں سے مسلمان الجزائر گئے تھے, مراکش گئے تھے اور پھر وہاں سے یورپ کی طرف داخل ہوئے. جبرالٹر وہ علاقہ کہلاتا ہے, جبل الطارق ہم اپنے لٹریچر میں اس کو پڑھتے ہیں. وہاں سے مسلمان یورپ میں اسپین میں داخل ہوئے تھے. 711 ایک ہی سال ہے جس میں محمد بن قاسم آیا تھا سندھ میں اور طارق بن زیاد گیا تھا جبرالٹر اور اسپین میں اس نے داخل ہو کر وہاں جو ہے وہ فتوحات حاصل کی تھی. جبرالٹر میں ہی طارق بن زیاد کا وہ کشتیاں جلانے کا مشہور واقعہ پیش آیا تھا. تھوڑے سے لوگ تھے اور جب وہ جبرالٹر کے ساحل پر اترا ہے تو پہلا حکم اس نے یہ دیا تھا کہ کشتیاں جلا دی جائیں جن پر ہم آئے. حیران تھے سب کہ جناب یہ تو بڑا مسئلہ ہے, یہ تو علامہ اقبال نے وہ فارسی کی ربائی ہے کہ یہ تو شریعت کے خلاف ہے, اسباب ترک کر دینا یہ تو کو عقل مندی نہیں ہے. لیکن اس نے کہا تھا کہ ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے, بس کشتیاں اس لیے جلائی جا رہی ہیں کہ ذہن سے نکال دو کہ شکست کھا گئے تو واپس کشتیوں میں بیٹھ کر چلے جائیں گے, ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے, بس ختم, رہنا مر جانا ہے یا آگے بڑھنا. تو کبھی مسلمانوں میں یہ جذبہ بھی تھا. عرب افواج جبرالٹر جبل الطارق سے شمال مشرق کی جانب بڑھتی ہوئی فرانس کے عین قلب تک جا پہنچی تھی. اسپین ہے, اسپین سے مشرق کی طرف فرانس ہے, پیرس اس کا دارالحکومت ہے, تو وہاں تک مسلمان افواج پہنچ گئی تھی. اور پھر ایک وقت وہ بھی آیا جب ترک افواج پورے مشرقی یورپ کو رونتی ہوئی ویانا کے دروازوں تک جا پہنچی. پھر ادھر سے جب ترکی حکومت قائم ہوئی ہے 1428 میں اور اس کے بعد 1453 میں قسطنطنیہ فتح ہو گیا, تو پھر مشرق سے مسلم عرب ترک فوجیں گئی ہیں اور یہ سارا اٹلی اور یہ بوسنیا ہرزگوینیا چیکوسلوواکیا یہ سارے جو ممالک تھے مسلمان ممالک تھے انہوں نے فتح کر لیے تھے. جرمنی فتح ہو گیا تھا, فرانس کے دارالحکومت تک مشرق سے بھی مسلمان فوجیں ایک وقت میں پہنچ چکی تھی. شاید کہ اسی طرح کچھ نوجوانوں کے دلوں میں ملت اسلامیہ کی تجدید اور اس کی عظمت و سطوت گزشتہ کی باز یافت کا جذبہ پیدا ہو جائے, باز یافت بحال کر دینا, دوبارہ حاصل کر لینا, اور دوسری طرف زوال کے ضمن میں یہ حقیقت واضح ہو جائے کہ خدا کا عدل بے لاگ ہے اور اس کا قانون اٹل اور غیر مبدل. اس نے جو معاملہ سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل کے ساتھ کیا, نافرمانی ہو تو پھر اللہ کی طرف سے سزا جاتی ہے, ہم کو اللہ کا رشتہ دار نہیں ہے, لم یلد ولم یولد, بنی اسرائیل نے نافرمانی کی سزا گئی, ہم نافرمانی کریں گے تو شاباش تو نہیں آئے گی, ہم سمجھتے ہیں کہ شاباش ملنی چاہیے پھر بھی, لیکن یہ کہ وہ شاباش آتی نہیں ہے, اللہ کی طرف سے عذاب آ گیا, پکڑ آ گئی. بے نہیں وہی ہمارے ساتھ کیا, حتیٰ کہ ہماری اور ان کی تاریخ میں ایک حد درجہ حیرت انگیز مشابہت موجود ہے, جو شروع میں حدیث آئی اسی کے حوالے سے بات آگے چل رہی ہے کہ حیرت انگیز مشابہت موجود ہے اس پہلو سے کہ یہود پر بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے دو دور آئے اور ہم پر بھی دو ہی دور آئے. اگرچہ امت محمد علیہ صاحب صلاحت وسلام کی وسعت کی نسبت سے ہمارے نکبت و ادبار کے یہ دور بھی یہود کے مقابلے میں بہت طویل رہے. یہود ایک نسلی مذہب تھا, بنی اسرائیل ایک نسل ہے, اسی کے اندر اہل کتاب ہیں, موسیٰ بھی اسی نسل میں آئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر پیغمبر بہت سارے علیہ الصلوۃ والسلام سارے اسی میں آئے, وہ یک نسلی مذہب ہے. لہذا ان کا دائرہ جو تھا, دائرہ حکومت بھی اور اثرات بھی, وہ بھی محدود تھے, جبکہ امت مسلمہ ایک ملٹی نیشنل, ساری دنیا کے لوگوں کے لیے, ہر قوم ہر علاقے کے لیے, ہر بر اعظم میں مسلمان موجود ہیں. لہذا ان پر جو زوال آیا وہ بھی طویل تھا, زیادہ عرصہ جو ہے وہ نکبت اس بار کے سائے جو ہم پر چھائے رہے. اور جس طرح بنی اسرائیل کی تولیت کے زمانے میں بیت المقدس کے ناموس کا پردہ اسکندر و چنگیز کے ہاتھوں سے جہاں میں سو بار ہوئی حضرت انسان کی کبا چاک کے مصداق دو بار چاک ہوا, دو بار یہود کے ہاتھوں سے ان کا قبلہ بیت المقدس نکل گیا, تو مسلمانوں کے جو
جب عروج آیا ہے تو وہ بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا، آنا چاہیے تھا، ہمارا ہی حق بنتا، لیکن ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے ہماری تاریخ میں بھی دو بار ہمارے پاس سے جا چکا ہے، دوسری بار ابھی تک تاحال 67 سے لے کر اور اب 43 ایئرز ہو رہے ہیں، ابھی تک دشمن کے پاس ہم لے نہیں سکے۔ اسی طرح ہمارے عہد تولیت میں بھی مسجد اقصیٰ کی امت دو ہی مرتبہ پامال ہوئی۔ امت مسلمہ کے عروج و زوال کے تاریخی خاکے کے ذمن میں دو باتیں پیشگی سمجھ لینی چاہیے۔ ایک یہ کہ جیسے کہ پہلے بھی عرض کیا جا چکا ہے، اپنی حیات تشکیلی کے اعتبار سے امت محمد علیہ صاحب السلام والسلام کے دو حصے ہیں، سورہ جمعہ میں جس کا ذکر ہے۔ پہلا ہے امیین، یعنی بنی اسماعیل پر مشتمل، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیین میں سے آئے، ایک اہل کتاب تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، ایک اسماعیل ایک اسحاق، اسحاق نبی کی اولاد میں بہت سارے پیغمبر آئے، وہ اہل کتاب کہلاتے ہیں، اسماعیل نبی کی اولاد میں واحد پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان دونوں کے درمیان فرق بھی 2500 سال کا ہے۔ امت مسلمہ میں جہاں حضور آئے صلی اللہ علیہ وسلم، عربی بولتے ہوئے آئے، جو عرب تھے، قرآن آیا جنہوں نے سمجھا، جو مخاطب اول تھے، ظاہر ہے وہ اس امت موجودہ امت مسلمہ کا قلب ہے، کور ہے، سینٹر ہے۔ اور دوسرا آخرین، یعنی دوسرے لوگ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت ہے وہ صرف عربوں کے لیے نہیں تھی، اپنے زمانے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت پوری دنیا کے لیے تھی، پوری گلوب کے لیے تھی، اور قیامت تک کے لیے ہے۔ آج جو دور گزر رہا ہے یہ بھی دور نبوت و رسالت محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ جمعے کے دن جو آدمی ممبر پر بیٹھ کر خطبہ دیتا ہے نا، وہ ممبر رسول کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، دور رسالت و نبوت محمدی ہے جس میں آج سے گزر رہے ہیں۔ البتہ محمد الرسول اللہ ان کی جو رسالت و نبوت ہے اس کے دو حصے ہیں، ایک بعثت خاص ہے جو عربوں کی طرف تھی، امیین کی طرف تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود عرب تھے، عربی بولتے ہوئے آئے، عربوں کی طرف آئے، خود اس دعوت کو لوگوں تک پہنچایا، اتمام حجت کیا، اور ایک حد تک جہاد و قتال کر کے اسوہ حسنہ سامنے لا کر اس دین کو غالب کر کے بھی دکھا دیا، یہ بعثت خاص ہے۔ اور دوسری بعثت کا آغاز کر دیا، امت کو دوسرے حصے میں رسول اللہ کی بعثت عام پوری دنیا کے لیے، اس کے لیے اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک امت عطا فرمائی جس میں میں اور آپ آج شریک ہیں۔ اس امت نے پھر آگے کام کیا ہے، اس دین کو عرب سے باہر پھیلایا ہے، ساری دنیا تک پھیلایا ہے، اگرچہ پھر وہ ایک خاص رفتار کے ساتھ آگے بڑھتے بڑھتے 30-40 سال کے بعد پھر وہ اس رفتار سے آگے نہیں بڑھ سکا بلکہ وہ رک گیا، اور پھر وہ جذبہ جو قرآن اور جہاد والا تھا وہ اس درجے میں نہیں رہا، لہذا وہ پہلے ایمانی زوال آیا اور اس کے بعد پھر دنیاوی اعتبار سے بھی حکومتوں میں بھی زوال آیا۔ اور دوسرا آخرین کا ہے، یعنی دیگر اقوام پر مشتمل ہے، خواہ وہ کرد ہوں یا ترک ہوں، اہل فارس ہوں یا اہل ہند، افغان ہوں یا مغل، اہل حبش ہوں یا بربر، شرق بعید یعنی فار ایسٹ کے لوگوں، ملایا اور انڈیشیز تعلق رکھتے ہوں، یا مغرب بعید یعنی مراکو اور موریتانیہ کے۔ دوسرے یہ کہ جغرافیائی اعتبار سے بھی عالم اسلام کو تین حصوں میں منقسم سمجھنا چاہیے۔ نقشہ اگر آپ کے سامنے ہو دنیا کا، تو دنیا میں مسلمانوں کی آبادی کہاں کہاں ہے، عام طور پر نقشہ ہوتا ہے نا، اس میں اگر غیر مسلموں کی آبادی اور مسلمانوں کی آبادی کو مختلف رنگوں سے شو کیا جا رہا ہو کہ یہ مسلمان ممالک ہیں، یہاں 80% زیادہ مسلمان ہیں، تو ایک خاص رنگ اگر دیا جائے تو یہ نقشہ بنے گا جو ابھی الفاظ میں یہاں بیان کیا جا رہا ہے۔ دوسرے یہ کہ جغرافیائی اعتبار سے بھی عالم اسلام کو تین حصوں میں منقسم سمجھنا چاہیے، یعنی ایک قلب دل مرکز، دوسرے میمنہ، اور تیسرے میسرہ۔ عربی میں میمنہ دائیں طرف کو کہتے ہیں، میسرہ بائیں طرف کو کہتے ہیں۔ اب نقشے میں اگر آپ دیکھیں، نقشے کا اوپر کو حصہ جو ہوتا ہے وہ شمال کا ہوتا ہے، اور اگر نقشہ دیکھیں اس طرف، دائیں طرف اگر میں سامنے اپنے سمجھوں کہ میرے نقشہ ہے، آپ بھی اسی طرح اگر ادھر سمجھیں، دائیں طرف جاپان سے عام طور پر نقشہ شروع ہوتا ہے فار ایسٹ میں، اور بائیں مغرب میں بائیں ہاتھ جو امریکہ تک چلا جاتا ہے، کینیڈا، امریکہ، بر اعظم امریکہ، شمالی جنوبی تک چلا جاتا ہے۔ درمیان میں دیکھیں تو جزیرہ نمائے عرب ہے، عرب پیننسولا ہے، یہ مرکز ہے ہمارا، ایک حصہ اس کا دائیں طرف ہے، ایران، ترکی، عراق، یہ سارے ممالک
افغانستان، ایران، پاکستان، بنگلہ دیش، ملائیشیا، یہ اس قلب کا دایاں حصہ ہے. جیسے میں دایاں بازو پھیلا رہا ہوں تو یہ عرب سے دائیں طرف کے لوگ ممالک ہیں. بائیں طرف جو ہے عرب سے مصر ہے، لیبیا ہے، سودان ہے، حبشہ ہے، موریتانیا ہے، الجزائر ہے، یہ سارے ممالک جو ہیں یہ مغرب کی یہ بائیں طرف ہیں. تو یہ مثال ایک دی گئی ہے کہ قلب ہے عالم اسلام کا، ایک اس کا دایاں حصہ ہے، ایک اس کا بایاں حصہ ہے. یعنی ایک قلب، دوسرے میمنا اور تیسرے میسرا. اگر دنیا کے نقشے کو سامنے رکھ کر عالم اسلام پر نگاہ جمائی جائے تو ایک تو وہ ایک ایسے عقاب کی مانند نظر آئے گا. یعنی عقاب ہوتا ہے پیر پھیلائے پرواز کر رہا ہے، ایک اس کا جسم ہے، دو پر ہیں، جو اپنے دونوں بازوؤں کو پوری طرح پھیلائے محو پرواز ہو. جزیرہ نمایاں عرب، عراق، فلسطین، شام اور ایشیائے کوچک جو عالم اسلام کے قلب کی حیثیت رکھتے ہیں، اس عقاب کے جسم کی مانند ہے کہ جن میں سے ایشیائے کوچک کو جو اس کے کو اس کے سر اور چونچ سے مشابہت ہے، اور جزیرہ نمایاں عرب کو کے جنوبی حصے کو اس کے دم کے پھیلے ہوئے پروں سے. اس عقاب کا دایاں بازو میمنا ایران، ترکستان، افغانستان اور بر صغیر پاک و ہند سے ہوتا ہوا ملایا اور انڈونیشیا تک پھیلا ہوا ہے، اور بایاں بازو میسرا پورے شمالی افریقہ کو لپیٹ میں لیتا ہوا اسپین تک چلا گیا ہے. اب آئیے تاریخی خاکے کی طرف. یہ تو جغرافیہ کے اعتبار سے ہم دیکھ رہے تھے، اب تاریخی اور سنوں کے اعتبار سے اور صدیوں کے حوالے سے دیکھتے ہیں. سن عیسوی کے حساب سے امت مسلمہ کی تاریخ کا آغاز ساتویں صدی سے ہوتا ہے. یہ سن عیسوی جو ہم آج کے دور میں استعمال کرتے ہیں، آج 2010 ہے، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے شروع ہوتا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 571 عیسوی کی ہے، آپ کی وفات 8 جون 632 عیسوی کی ہے. 30 سال دور خلافت رہا ہے، 632 میں 30 جمع کرے تو 662 ہو گئے. پھر حضرت معاویہ کا دور ہے، پھر دور بنو امیہ ہے، پھر دور بنو عباس ہے. یہ سن ہم گڑبڑ استعمال کرتے ہیں، دونوں کو کمپیئر کر کے نہیں دیکھتے تو پھر ہمیں اکثر و بیشتر غلط فہمی ہو جاتی ہے. ذہن میں نہیں رہتا کہ یہ جو 25 ہجری ہم کہہ رہے ہیں تو اس سے انگریزی سن کون سا بنتا ہوگا، تو پھر ہمارے ذہن میں وہ نقشہ نہیں بنتا. کوشش کرنی چاہیے تھوڑی سی تاریخ پڑھیں اور اپنے ذہنوں میں ٹائم لائن جو ہے نا، انٹرنیٹ پہ بھی اور جو کتابیں ہیں آج کل بی بی سی کی اور یا انسائیکلوپیڈیا ہے بریٹینیکا، اس میں ٹائم لائن کے حوالے سے ذہنوں میں رکھنی چاہیے چیزیں کہ مسلمانوں کی تاریخ ہے، پہلی صدی میں ہم نے کیا کیا، دوسری میں کیا کیا، تیسری میں کیا کیا. سنوں کے اعتبار سے اور تاریخ کے اعتبار سے ذہن میں رہے گی بات تو پھر باتوں کو سمجھنا بہت آسان ہو جاتا ہے. اپنے ذہن میں 14 صدی ہے نا ہمارے تاریخ کی جو ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں، 14 صفحے ہی بنا لیں ذہن میں، یہ پہلی صدی ہے، دوسری صدی، تیسری صدی ہے. جو واقعہ آپ کو پہلی صدی کا ملے اس کو کہیں نہیں رکھ لیں ذہن میں، کہ بالکل 1 ہجری کا ہے تو شروع میں رکھ لیں، 99 ہجری کا ہے تو آخر پہ کہیں رکھ لیں. وہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ عرصے میں وہ صفحہ بھر جائے گا ذہن کہ یہ 25 سن کا واقعہ ہے، یہ 30 کا ہے، یہ واقعہ کربلا 61 ہجری کا ہے، حضرت معاویہ کا جو حکومت سنبھالنا ہے وہ 41 ہجری کا ہے. بھائی اس طرح واقعات بنتے بنتے نکتے لگتے لگتے جو ہیں وہ صفحے بھرتے چلے جائیں گے. پھر آپ کو نتیجہ نکالنا اور ریفرنس دینا اور اپنے ذہن میں بات کرتے ہوئے چاہے سن کا حوالہ نہ دیں، غلطی نہیں کھائیں گے آپ. لیکن اگر یہ ذہن میں نہ ہو تو پھر آدمی اکثر و بیشتر غلط پسند میں بات کرتا ہے اور جتنا اثر پھر اس بات کا ہونا چاہیے اتنا ہوتا نہیں. سن عیسوی کے اعتبار سے امت مسلمہ کی تاریخ کا آغاز 7ویں صدی سے ہوتا ہے. 632 ہجری میں حضور 632 عیسوی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہے تو وہ 7ویں صدی ہو گئی. 600 تک 6ویں صدی ہے اور 601 سے پھر 7ویں صدی شروع ہو گئی. اس کے بعد 30 سال دور خلافت ہے، خلافت راشدہ ہے. اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت 571 عیسوی میں ہوئی. 620 میں آپ نے اپنی دعوت 610 میں آپ نے دعوت کا آغاز کیا 40 سال کی عمر میں، اور محتاط ترین حساب کے مطابق اپریل 632 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب کی حد تک اسلامی انقلاب کی تکمیل فرما چکے تھے. فرما کر رفیق اعلیٰ سے جا ملے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ایک روایت کے مطابق آخری ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا ہے تو میں بھائی اپنے رب سے ملنے جا رہا ہوں، بلے رفیق الاعلیٰ، رفیق اعلیٰ سب سے بڑے رفیق کی طرف جا رہا ہوں، اسی کی طرف یہاں اشارہ ہے. فصلی اللہ علیہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. خلفائے ثلاثہ یعنی حضرات ابو بکر، عمر فاروق اور عثمان غنی رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے عہد خلافت کے دوران
امیین ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں تلوار لے کر ایک سیلاب کے مانند جزیرہ نمائے عرب سے نکلے تھے. ایک پاور پوٹینشل تھا جو عرب سے پھوٹ پڑا, جیسے کسی چیز میں پریشر زیادہ ہو جائے تو پھٹ جاتا ہے, اسی طرح عرب میں یہ پاور پوٹینشل پیدا ہوا, یہ جذبہ پیدا ہوا مسلمانوں میں, ایمانی جذبہ اللہ تعالیٰ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے نتیجے میں. اور دنیا میں خلا تھا, ہندوستان میں اخلاقی لحاظ سے, عدل و انصاف کے لحاظ سے, ہر اعتبار سے زوال ہی زوال تھا, ایران میں زوال ہی زوال تھا, یونان میں, یورپ میں, روم میں, دنیا کے کسی ملک میں عدل و انصاف تھا ہی. تو اسلام نے جو یہ طاقت دی عدل و انصاف اور مساوات اور آزادی, تو صاف ظاہر ہے وہ لوگوں نے تو ویلکم کیا ہے. وہ فوجیں تو برائے نام بادشاہ اپنا اقتدار بچانے کے لیے کو سامنے لاتے تھے, لیکن وہ فوجیں جو بھی ہوتی تھی وہ بھی دل میں مسلمانوں سے مفتخر ہوتی تھی کہ یہ لوگ اچھے ہیں, امیر اور عام آدمی اکٹھا پانی پی لیتے ہیں, اکٹھا بیٹھ کے کھانا کھا لیتے ہیں, ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں, ان میں مساوات ہے, بھائی چارہ ہے, ظلم نہیں ہے, نا انصافی نہیں ہے. وہ عوام مسلمانوں کو ویلکم کر رہے تھے, ورنہ کیسے ہو سکتا تھا کہ محمد بن قاسم اکیلا آئے اور 10,000 کا لشکر لے کر آئے اور پورے ہندوستان میں شکست دے کے بہت سارے علاقہ فتح کر لے, 10,000 کو لشکر ہوتا ہے. لیکن یہ کہ عوام نے ساتھ دیا, انہوں نے دیکھا, پہلے سے ہی خبریں آئی ہوئی تھیں کہ مسلمان حکومت کیا ہے اور مسلمانوں کی سوچ کیا ہے, مسلمانوں کے نظریات کیا ہیں, اور ساتھ فوج بھی آ گئی, تو عوام نے ساتھ دیا, ویلکم کیا. اور راجے مہاراجے جو ہیں وہ دریا کے ریلے میں جیسے درخت بہ جاتے ہیں اور چیزیں بہ جاتی ہیں اکھڑ اکھڑ کے, اس طریقے پر مسلمانوں کے اس ریلے کے اندر وہ ساری سلطنتیں بہتی چلی. اور انہوں نے ایک ربع صدی سے بھی کم میں ایران و عراق, شام و فلسطین اور مصر کے علاوہ شمالی افریقہ کے بڑے رقبے پر اسلام کا پرچم لہرا دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں تو یہ عمل رکا رہا, لیکن بنو امیہ کے دور کے آغاز کے ساتھ ہی حضرت معاویہ جب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بنے ہیں خلیفہ سن 40 میں حضرت علی کی شہادت کے بعد, تو پھر 20 سالہ دور حکومت ہے جس میں پھر اس طرح جہاد اور مسلمانوں کی حکومت کی توسیع جو ہے وہ ہوتی رہی ہے, اس کی سرحدیں پھیلتی رہی ہیں. اس سیلاب نے دوبارہ آگاہ بڑھنا شروع کر دیا اور تھوڑے ہی عرصے میں ایک طرف مشرق میں ترکستان, افغانستان اور سندھ تک, اور دوسری طرف مغرب میں پورے شمالی افریقہ کے علاوہ اسپین سمیت مغربی یورپ کا وسیع علاقہ امیین کے زیر نگی آ گیا. اسی دور میں ہوا ہے کہ جب مراکش مصر, مغرب میں لیبیا, الجزائر, مراکش, آگے سمندر ہے, بحر اوقیانوس ہے, جب مسلمان فوجیں وہاں پہنچی ہیں تو عقبہ بن نافع کا وہ واقعہ پیش آیا ہے کہ مسلمان فوجوں نے, ہوتے ہیں ہر مزاج کے لوگ ہوتے ہیں, ایک صحابی نے اپنا گھوڑا سمندر پانی میں ڈال دیا اور ساتھ یہ کہا تھا کہ اللہ تیری زمین ختم ہو گئی, ہمارا جذبہ ختم نہیں ہوا, اور زمین ہوتی اور فتح کرتے اور آگے جاتے, تیری زمین ہی ختم ہو گئی کیا کریں. وہ تو ابھی 1492 میں پھر امریکہ دریافت ہوا نا, 1800 میل پرے ایک بر اعظم موجود ہے, اللہ نے ایک نئی دنیا دی ہے. کہاں ہے عقبہ بن نافع کے ماننے والے کہ جناب آپ کے دور میں آگے زمین نظر نہیں آ رہی تھی, اب ہمیں نظر آ رہی ہے, ہم فتح کرتے ہیں, چلتے ہیں. اٹھنا چاہیے, نکلنا چاہیے, کہ عقبہ بن نافع کے دور میں نقشہ نہیں تھا کہ 1800 میل آگے امریکہ بھی موجود ہے, تو اب تو پتہ چل گیا ہے نا. اگر ہمارے اندر وہی جوش جہاد اور قرآن مجید پر ایمان اور ہاتھ میں ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں تلوار والا معاملہ پیدا ہو جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم عقبہ بن نافع کے اس مشن کو آگے بڑھا سکیں. اور عالم اسلام کی سرحدیں 3 براعظموں تک پھیل گئیں, ایشیا, یورپ اور افریقہ. یہی وہ زمانہ تھا جب عرب افواج اندلس سے پیش قدمی کرتے ہوئے یعنی اسپین میں پہنچی تھی اور وہاں سے فرانس کے عین قلب تک جا پہنچے. مغرب کی بددیانتیاں بہت ہیں, بہت جھوٹ بولتے ہیں وہ. ان میں سے ایک یہ ہے کہ جب مسلمانوں نے فتح کیا تھا ہسپانیہ کا علاقہ, اسپین آج کل اسپین کہلاتا ہے, مسلمانوں نے جب فتح کیا تھا ہسپانیہ کہلاتا تھا, مسلمانوں نے پھر انہیں اندلس کا نام دیا, اور جب دوبارہ وہ انگریزوں کے ہاتھوں میں چلا گیا تو انہوں نے نام ہی بدل دیا, اب وہ پھر اسپین کہلاتا ہے, تاکہ کسی کو یہ پتہ نہ چلے کہ جناب وہ اندلس جو تھا جہاں الحمرا تھا اور عبد الرحمن اول کا لگایا ہوا وہ پہلا پودا تھا کھجور کا اور مسلمانوں کی تاریخ تھی, وہ کہاں ہے, وہ کون سا ملک ہے, پتہ ہی نہ چلے نقشے. مسلمانوں کو اپنی تاریخ سے غافل کرنے کے لیے دشمن تو بہت بیدار ہے, لیکن ہم اس کے سامنے ایک نرم چارہ ہی بنتے چلے جا رہے ہیں کہ چلو جو آپ کرتے ہیں ٹھیک ہے, چلو آپ کرتے ٹھیک ہے, ہمیں کھڑے ہو جانا چاہیے کہ جناب یہ آئندہ مزید نہیں ہوگا. 8ویں, 9ویں اور 10ویں صدی ہجری کا زمانہ
عربوں کے عروج کا دور ہے، جس کے دوران اسلام کی علمبرداری اور عالم اسلام کی سیاست دونوں امیین کی دو اہم شاخوں یعنی بنو امیہ اور بنو عباس کے پاس ہے. بنو امیہ 660 سے لے 660 سے لے کر اور 758 تک، 40-41 ہجری سے لے کے 132 ہجری تک بنو امیہ کا دور ہے، اور اس کے بعد پھر بنو عباس کا دور آ گیا. بنو امیہ چلے گئے، بنو عباس کا دور ہے جس کے مشہور وہ ہارون رشید اور مامون رشید اور یہ سارے جو ہیں خلفاء، یہ بنو عباس کے ہیں. یہ جو طارق بن زیاد گیا تھا یا انڈیا یہاں بر صغیر میں محمد بن قاسم آیا، یہ بنو امیہ کے لوگ تھے. بنو امیہ کی حکومت بغداد میں تو عرب میں تو ختم ہو گئی، بنو عباس آ گئے، لیکن اسپین میں وہی بنو امیہ کی حکومت جو 711 میں طارق بن زیاد نے قائم کی تھی وہ 1492 تک رہی ہے. 8 صدیاں انہوں نے حکومت کی ہے وہاں. دیکھنا چاہیے یہ ساری 800 سالہ تاریخ ہے مسلمانوں کی عظمت، اور جتنا امن اور سکون وہاں مسلمانوں کے دور میں تھا اتنا شاید آج بھی یورپ میں نہیں سوچا جا سکتا. برٹرن رسل لکھتا ہے ریفلیکشنز آف ری اویکننگ آف دا ایسٹ کہ مسلم اسپین میں 1492 سے پہلے اتنی ترقی تھی کہ سڑکیں پکی تھیں، رات کو روشنی ہوتی تھی اور لوگوں کو امن و سکون میسر تھا، جبکہ وہی دور جو ہے وہ یورپ کا ڈارک ایجز کہلاتا، اندھیرے میں رہتے تھے، کوئی علم نہیں، کوئی ترقی نہیں، کوئی تعلیم نہیں، کوئی تدریس نہیں. جرمنی کا بادشاہ جب مسلمانوں کی بھی حکومت اسپین میں تھی، 1400 کا واقعہ ہے، جرمنی کا بادشاہ صرف سال میں 2 مرتبہ نہاتا تھا، وسائل ہی نہیں، ترقی نہیں، اور اس کا جشن جشن نوروز کی طرح منایا جاتا تھا کہ بادشاہ سلامت آج نہانا ہے، عوام کیا کرتے ہوں گے آپ اسے دادا کر لیں، ترقی نہیں. یہ وہ تہذیب ہے کہ آج ہمیں اس سے نابلد کر دیا گیا ہے، جیسے ہے ہی نہیں، جیسے مسلمان تو ہمیشہ ذلیل ہی قوم تھے دنیا میں، انہیں احساس ہی نہیں تھا، اس لیے کہ ہم تاریخ سے کاٹ دیے گئے. اگر ہمیں پتا ہو کہ ہمارا ماضی کیا ہے، ہندوستان میں انگریز آیا، ابھی ندا خلافت میں شاید وہ اوریا مقبول صاحب کا چند ہفتے ہی پہلے وہ شائع ہوا ہے کہ انگریزوں کے آنے سے پہلے بھی مسلمانوں میں یہاں بہت ترقی تھی، وہ تو کاٹ کے سارے غلط جو ہے وہ اندراج کے ساتھ میں بتایا گیا. انگریز آیا ہے، ان کی ترقی تو بعد نہیں ہوئی، یہاں سے وہ لکھتے ہیں، پڑھی پڑھ لیجئے گا اوریا مقبول جان کا، وہ جو ایکسپریس میں پہلے شائع ہوا اور ادھر وہ شائع ہوا ہے ان کا مضمون، کہ یہاں سے کپڑے کے تاجر کپڑا لے کے جاتے تھے اور اتنا کپڑا ایکسپورٹ ہوتا تھا برطانیہ کی بندرگاہوں پر کہ جہازوں کی قطاریں لگی رہتی تھی ہندوستان سے جو کپڑا جاتا تھا. اور وہ لکھتے ہیں کہ ایسے ایک انگریز مورخ لکھتا ہے کہ ایسے لگتا تھا جیسے دشمن نے حملہ کر دیا، اتنے جہاز آ کے کھڑے ہوتے تھے. لیکن ہمیں اس سے نابلد کر دیا گیا، ہمیں احساس نہیں دلایا گیا. 8ویں، 9ویں اور 10ویں صدی عیسوی کا زمانہ عربوں کے عروج کا دور ہے، جس کے دوران اسلام کی علمبرداری اور عالم اسلام کی سیادت دونوں امیین کی دو اہم شاخوں یعنی بنو امیہ اور بنو عباس کے پاس رہی، اور روئے عرضی کے ایک بڑے حصے پر ان کے دین و مذہب، ان کے تہذیب و تمدن، ان کے علوم و فنون اور ان کی شان و شوکت کا سکہ رواں رہا. لیکن جیسے جیسے دنیاوی جاہو جلال میں اضافہ ہوا، جذبات دینی اور حرارت ایمانی میں کمی آتی چلی گئی، اور اس طرح یہ تناور درخت اندر سے کھوکھلا ہوتا چلا گیا. اس اندرونی اضمحلال کے اثرات کے ظاہر ہونے میں کچھ مدت ضرور صرف ہوئی، لیکن 10ویں صدی عیسوی ہی کے دوران واضح ہو گیا تھا کہ عرب اپنے عالم پیری میں قدم رکھ چکا ہے. جیسے انسان کی زندگی ہے نا، 60 سال، 70 سال، 80 سال میں بوڑھا ہو جاتا ہے، چلنا پھرنا مال ہو جاتا ہے، اس طرح قوموں کی زندگی ہے 500-600 سال جب وہ گزار چکی ہوتے ہیں. امریکہ 600 سال گزار چکا ہے، یورپ 600 سال گزار چکا ہے، اب وہ اپنے آخری مراحل میں. مسلمانوں کی حکومت بھی جب 6 صدیاں گزار چکی تو وہ ساتھ ہے رکھو کام کرنے کے قابل نہیں، دشمن حملہ کرتا ہے مقابلہ نہیں کر سکتا، عالم پیری ہے. جیسے انفرادی طور پر بڑھاپا آ جاتا ہے، اسی طرح قوموں پر بھی بڑھاپا آ جاتا ہے. نظریات سے دور ہو جائے تو وہ بڑھاپے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اضمحلال پیدا ہو جاتا ہے. 11ویں صدی عیسوی کے دوران اسپین کا انحطاط اور زوال اپنی آخری حدوں کو پہنچ گیا، اور اس طرح عالم اسلام کے قلب میں قوت کا ایک خلا پیدا ہو گیا. مسلمانوں میں زوال ہوا، طاقت نہیں، فوج نہیں، یہ نہیں، وہ نہیں، تو صاف ظاہر ہے بدامنی. تو پھر دوسری قومیں سوچنے لگ گئیں کہ اس پر حملہ کرنا چاہیے اور ان علاقوں کو فتح کر لینا چاہیے. خوش قسمتی سے قوت کے دباؤ میں اس کمی کے نتیجے میں
عالم اسلام کی شمال مشرقی سرحدوں سے جو قبائل قلب اسلام کی طرف کھینچ کر آئے وہ پہلے سے ہی مسلمان تھے، مسلمان ہو چکے تھے، یعنی کرد اور ترکستان سلجوکی جنہوں نے 11ویں صدی عیسوی کے دوران شام، فلسطین اور مصر میں مضبوطی کے ساتھ قدم جمائے اور اس طرح عالم اسلام کے قلب کی حفاظت اور مدافعت کے لیے کسی قدر تازہ دم قوت فراہم کر دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مملکت اسلامی کا دار الخلافہ مدینہ تھا، خلافت راشدہ میں مدینہ تھا، حضرت علی کے دور میں اختلاف پیدا ہوا، حضرت علی مدینہ سے کوفہ لے گئے جو بغداد کے پاس شہر ہے، اور حضرت معاویہ شام دمشق لے گئے۔ حضرت علی کی وفات کے بعد حضرت حسن نے صلح کر لی امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما سے، تو پھر حضرت معاویہ نے اپنا دارالحکومت دمشق رکھا، لہذا وہ بغداد سے بھی کٹ گئے۔ بنو امیہ کا دور 132 ہجری میں ختم ہوا، بنو عباس کا شروع ہوا، تو بنو عباس پھر بغداد لے آئے دارالحکومت۔ 758 سے لے کر 1258 تک 5 صدیاں بغداد مسلمانوں کا دارالحکومت رہا ہے اور دنیا کا سب سے زیادہ ترقی یافتہ شہر تھا، جیسے آج آپ نیو یارک سمجھ لیں یا ٹوکیو سمجھ لیں، کوئی اور شہر ہو سکتا ہے، اسی طرح کا وہ دنیا بھر کی تجارت کا مرکز، علم کا مرکز، تہذیب کا مرکز، تمدن کا مرکز، اور مسلمان سوچ کے ساتھ جو کچھ بھی ہو سکتا ہے، جس پر چھاپ قرآن اور حدیث کی تھی، کسی درجے میں صاف ظاہر ہے بے عملی تو تھی، لیکن یہ کہ بارہ ایسے بھی نہیں تھا جیسے یورپ میں کچھ ہو رہا ہے، اس طرح کے معاملات بھی نہیں تھے۔ 12ویں یا 13ویں صدی عیسوی کے دوران امت مسلمہ پر گویا عذاب خداوندی کے وعدہ اولا کا ظہور ہو گیا کہ زوال آ گیا، دین سے، نظریات سے دوری ہو گئی، تو صاف ظاہر ہے اللہ کا قانون ہے، قانون قدرت ہے، وہ زوال آنا شروع ہو گیا، اللہ کی طرف سے سزا آ گئی، اور ہو بہو وہ نقشہ کھینچ گیا جس کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 5 میں تاریخ بنی اسرائیل کے پہلے دور کے ضمن میں آیا ہے۔ قرآن مجید میں ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ جب یہود بھی اب اللہ کی تعلیمات اور تورات کی تعلیمات سے ہٹ گئے تھے تو باسنا علیکم عباد اللہ، ہم نے ان پر اپنے بندے بھیجے، بھیجا بخت نصر کو ہے، نمرود بادشاہ کو، لیکن اللہ کہہ رہا کہ وہ ہمارے بندے تھے، ہم نے اسے کہا تھا کہ جاؤ ان کے کان مروڑو اور ان کو سزا دو، یہ دین سے دور ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ہی بھیجتا ہے گویا کہ سزا کے لیے امت مسلمہ کے لیے، آج جو امریکہ آیا ہوا ہے ٹھیک ہے، لیکن اللہ نے بھیجا ہے کہ مسلمانوں کو ذرا سزا دو، ان کا دماغ ٹھیک کر دو، کہ یہ دعویٰ تو بہت کرتے ہیں کہ ہم اللہ اس کے رسول کے ماننے والے ہیں، لیکن کام یورپینز کے طریقے پر کرتے ہیں، ان کا تہذیب اور تمدن اور اٹھنا بیٹھنا اور پسند ناپسند جو ہے وہ مغربی ہے، لہذا ان کو ذرا سزا دو، اللہ نے ہی بھیجا سزا دے، چنگیز کو بھی اللہ نے ہی بھیجا تھا سزا دینے کے لیے، اس کے تو شاید تاریخ میں الفاظ بھی موجود ہیں کہ ہم تمہاری اصلاح کرنے کے لیے آئے۔ چنانچہ پہلے شمال سے صلیبی طوفان کے ریلے آنے شروع ہوئے، اور 1099 میں نہ صرف یہ کہ مسجد اقصی کے ناموس کا پردہ چاک ہوا بلکہ بیت المقدس میں وہ قتل عام ہوا جس کا تذکرہ کرتے ہوئے مغربی مورخین بھی کانپ جاتے۔ بیت المقدس حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو امت ہے بنی اسرائیل، ان کا قبلہ رہا ہے، حضرت داؤد نے بنایا تھا، حضرت سلیمان نے اس کی پوری تعمیر کی، پھر وہ قبلے کے طور پر ہی چلاتا رہا، پھر بخت نصر نے گرا دیا، پھر ٹائٹس رومی نے گرا دیا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی ہے 620 میں، تو اس وقت حضور جب گئے تھے یروشلم، اس وقت وہ گرا پڑا تھا، کوئی نشان نہیں تھا، ایسی ملبہ چٹیل میدان سا تھا، لیکن بہرحال وہ ایک عمارت کی بنیاد تھی جو بہت عظیم عمارت تھی حضرت سلیمان نے بنائی تھی۔ پھر وہ فتح ہوا حضرت عمر کے دور میں 637 عیسوی میں، جب حضرت عمر کا دار جو ہے وہ خلافت کا دور تھا، پھر حضرت عمر وہاں گئے تھے، تشریف لے گئے تھے، تفصیل کا موقع نہیں ہے، حضرت عمر نے وہاں نماز پڑھنی چاہی، انہوں نے آفر کی عیسائیوں نے کہا نماز پڑھ لیں ادھر، حضرت عمر نے فرمایا کہ میں نے یہاں نماز پڑھ لی تو میری امت یہاں مسجد بنا دے گی اور تمہارا پھر قبلہ جو ہے وہ ختم ہو جائے، مسئلہ ہو جائے گا، قبضہ ہو جائے گا۔ حضرت عمر نے رضی اللہ تعالیٰ دور نماز پڑھی ہے وہاں، اب مسجد عمر کے نام سے، جسے ہم مسجد اقصی کہتے ہیں، آج مشہور ہو گئی ہے، وہ مسجد عمر ہے، جو وہ گنبد صخرہ ہے اس کے علاوہ ایک مسجد ہے، گنبد صخرہ مسجد عمر نہیں۔ تو یہ حضرت عمر کے دور میں مسلمانوں کے ہاتھ آیا تھا 637 میں، اور 1099 میں عیسائیوں نے واپس لے لی، پورا یورپ چڑھائی کر کے آ گیا تھا اور انہوں نے دوبارہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے چھین لیا۔ نہ صرف یہ کہ مسجد اقصی کے ناموس کا پردہ چاک ہوا بلکہ بیت المقدس میں وہ قتل عام ہوا جس کا تذکرہ کرتے ہوئے مغربی مورخین بھی کانپ جاتے ہیں، انہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کر دیا، جبکہ حضرت عمر نے جب فتح کیا تھا تو ایک عیسائی نہیں مارا گیا، مسلمانوں اور دوسروں کے فرق دیکھیں۔
ابھی جو گواتا نامو جیل میں پکڑے گئے تھے نا یہ افغانستان سے مسلمان اور یہ اور کئی, تو ایک قیدی سے انہوں نے کہا جی تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں, اس نے جواب دیا تھا, ندا خلاف میں بھی چھپا تھا شاید, کہ جناب جو سلطان صلاح الدین ایوبی نے قبلہ بیت المقدس فتح کرتے ہوئے عیسائیوں کے ساتھ کیا تھا وہی ہمارے ساتھ سلوک کیا تھا, اس نے معاف کر, عام معاف کر, لیکن مغرب کبھی معاف نہیں کرتا, جیسے افغانستان میں معاف کر سکتا ہے, عراق میں معاف کر سکتا ہے, کوئی ایک مثال بھی موجود ہے, نہیں کر سکتا. جب اس نے بیت المقدس فتح کیا تو قتل عام کر دی, پورے 88 برس تک بیت المقدس پر صلیبیوں کا قبضہ رہا, اس لیے کہ دولت عباسی یعنی عباسی خاندان میں جرت نہیں تھی کہ وہ واپس لے سکتے ان سے, تو مرنے والی امتوں کے عالم پیری کا نقشہ پیش کر رہی تھی, گویا اسپین میں تو سرے سے دمخم ہی باقی نہ تھا, بالآخر گویا امیین میں تو سرے سے دمخم ہی باقی نہ تھا, بالآخر آخرین کے تازہ دم, تازہ و گرم خون نے مجاہد کبیر صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی سرکردگی میں 1187 میں بیت المقدس کو صلیبیوں کے قبضے سے نجات دلائی. عربوں نے نہیں دلائی, کرد تھے صلاح الدین ایوبی, انہوں نے دلائی, اور اس طوفان کا رخ موڑا, اور پھر مشرق کی جانب سے آیا فتنہ تاتار کا وہ طوفان عظیم جس نے پہلے افغانستان اور ایران کو پامال کیا اور ہر جگہ کشتوں کے پشتے لگا دی, یعنی بے دریغ قتل کیا, اور بالآخر 1258 یہ ہے سکوت بغداد کا دن, سکوت بغداد کی تاریخ 1258 میں بغداد میں وہ تباہی مچائی کہ رہے نام اللہ کا, ہلاکو خان نے مسلمانوں کا قتل عام کیا بغداد میں اور صرف لاشوں کے سر الگ کیے, اس کا ایک مینار بنایا اور اس کی مرکزی کابینہ نے اس مینار کے سائے میں بیٹھ کر, اتنا بڑا مینار بنایا تھا کہ اس کے سائے میں بیٹھ کر شراب نوشی کی اور فتح کا جشن منایا, اتنے مسلمانوں کو جو بھی تھے بے عمل تھے جو بھی تھے بال تھے مسلمان ان کو قتل عام کر کے اتنی بڑی جو ہے وہ تباہی مچا دی اس نے بغداد میں, لاکھوں مسلمان تہتے ہوئے, بغداد کی گلیاں خون کی ندیاں بن گئیں اور الف لیلہ کے اس رومانوی شہر کی اینٹ سے اینٹ بچ گئی اور بہنی ہوئی کیفیت پیدا ہو گئی جو کم و بیش 2000 سال قبل بخت نصر کے حملے سے بیت المقدس کی ہوئی تھی. بخت نمرود بادشاہ نے جب بیت المقدس فتح کیا تھا یہودیوں کا, اس نے بھی اسی طرح کی تباہی مچا دی تھی, دشمن ہی ہو اسی طرح ہی کرتا. نتیجتاً زوال ملک مستعصم امیر المومنین کے ساتھ ہی خلافت عباسی کا ٹمٹماتا ہوا چراغ بالکل گل ہو کر رہ گیا. یہ 1258 کا واقعہ, 750 سال ہو گئے, اور ہمارے علماء, آپ ناراض نہ ہوجیے گا, ہمارے علماء کی تاریخ دانی اتنی کمزور ہے کہ خطبہ جمعہ میں اب بھی وہ خطبہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, اللہم اغفر للعباس وولدہ وولدہ, وہ جو دور بنو عباس کے حکمران ہیں, اللہ انہیں عزت دے بنو عباس کو اور ان کی حکمرانی کو طول دے تک, یہ خطبہ جمعہ میں اب بھی الفاظ ہیں, اکثر مسجدوں میں پڑھے جاتے ہیں, حالانکہ 750 سال ہو گئے ان کی حکومت ختم ہو چکی, کسی کتاب میں لکھا ہوا ہے اور یاد کرا دیتے ہیں ایک دوسرے کو, وہ پڑھتے رہتے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ امت مسلمہ پر عذاب خداوندی کا یہ پہلا دور تکمیل کو پہنچا, بلکہ کم از کم امیین کی حد تک تو وعید بھی پوری ہو گئی جو سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 38 میں وارد ہوئی تھی کہ وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, اے مسلمانوں اگر تم منہ موڑو گے دین سے, يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, اللہ تعالیٰ تمہیں ہٹا دے گا کسی اور قوم کو لے آئے گا, تو یہ وعید جو ہے یہ عربوں کی حد تک تو پوری ہو گئی. چنانچہ وہ عالم اسلام کی سیاست و قیادت کے منصب سے معزول کر دیے گئے. 1258 کے بعد عربوں میں کوئی جان نہیں, قیادت عربوں کے پاس نہیں, سعودی عرب کے پاس کتنا پیسہ ہے, ہمارے ہاتھ میں کتنا پیسہ, لیکن مسلم دنیا کی قیادت ان کے پاس نہیں ہے, وہ کسی اور کے پاس ہے. 2 سال بعد یعنی 1260 میں اس طوفان کا رخ بھی آخرین ہی نے پھیرا جس سے کم از کم عالم اسلام کا مغربی بازو اور اس کی طاقت و تاراج سے محفوظ رہ گیا. 12ویں اور 13ویں صدی عیسوی کے دوران عالم اسلام کا قلب بین ہی وہی نقشہ پیش کر رہا تھا جسے دیکھ کر کبھی حضرت عزیر علیہ السلام کی زبان سے بے اختیار یہ الفاظ نکل گئے تھے, انا یو جی ہاد اللہ باد موتیا, بخت نصر نے حملہ کیا تھا بیت المقدس پر, بیت المقدس گرا دیا, تباہی مچا دی, سارا شہر جو ہے وہ ویران کر دیا, 600,000 قتل کر دیے, 600,000 کو قیدی بنا کے عراق لے گیا. حضرت عزیر اس شہر کے پاس سے گزرے تھے علیہ السلام, ان کی زبان سے نکلا, اللہ تیرا وعدہ تو ہے یہ شہر کیسے آباد ہوگا, مرا پڑا ہے, ایک انسان بھی نہیں بستا یہاں. اسی طرح کی کیفیت اس تحریر میں ہے کہ عالم اسلام کا جو مرکز تھا بغداد تھا, یہ وہی نقشہ پیش کر رہا تھا.
کوئی دور دور تک امید نہیں تھی کہ مسلمان جو دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے, اس لیے کہ چنگیز خان اور راکو خان کا قبضہ اتنا سخت تھا اور ان کا دور حکومت جو ہے جو شروع کا 100 سال ہے وہ تو بہت ظالمانہ, اگرچہ بعد میں انہی کی اولادیں مسلمان ہو گئی. کیسے زندہ کرے گا اللہ اس شہر کو اس کی موت کے بعد؟ لیکن پھر امت مسلمہ کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی وہی شان ظاہر ہوئی جس کا ظہور بنی اسرائیل کے حق میں ہوا تھا, صرف اس فرق کے ساتھ کہ چونکہ سابقہ امت مسلمہ ایک ہی نسل پر مشتمل تھی لہذا اس کی نشأۃ ثانیہ کا عمل بھی لا محالہ اسی نسل کے اندر واقع ہوا, لیکن امت مسلمہ علیہ صاحب صلوات و السلام کے معاملے میں یہ مجبوری نہ تھی, لہذا یہاں تجدید ملت کا یہ کام آخرین کی مختلف اقوام سے لیا گیا. چنانچہ ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے پاسباں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے, ایک امت اگر ختم ہوتی ہے تو کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ ایک اور امت کھڑی کر دیتا اس کے جگہ, اور مسلمانوں کے تو ساری دنیا کے لوگ مسلمان ہیں, ایک قوم پیچھے ہٹتی ہے تو اللہ تعالیٰ کسی اور گروہ کو مسلمانوں کے گروہ کو آگے کر دیتا. کے مطابق نہ صرف یہ کہ خود انہی ترکان چنگیزی کا بڑا حصہ اسلام لے آیا جن کے ہاتھوں عالم اسلام پر ہولناک تباہی آئی تھی, بلکہ انہی کے قبیل کے واشی قبائل میں سے دو قبیلوں کو یہ توفیق ارزانی ہوئی کہ وہ حلقہ بگوش اسلام ہو گئے, اور ان میں سے ایک یعنی ترکان تیموری نے ہندوستان میں ایک عظیم الشان مسلم سلطنت کی بنیاد رکھی کہ عالم اسلام کے دائیں بازو کی توسیع کی, اور دوسرے ترکان عثمانی نے ابتدان ایشیا کوچک میں قدم جمائے, اور پھر رفتہ رفتہ اس عظیم الشان مسلم مملکت کی بنیاد رکھی جس نے ایک طرف پورے مصر کی یورپ پر اپنی بالادستی کا سکہ جمایا, یہاں تک کہ ایک موقع پر اٹلی کے دروازوں تک دستک دی, اور دوسری طرف شمالی افریقہ سمیت پورے عالم اسلام کے قلب کی حفاظت و سیادت کی ذمہ داری سنبھالی, تا آکے خلافت کا بھی احیاء کیا, اور اس طرح گویا عالم اسلام کی قلب کی عظمت و سطوت گزشتہ پھر پوری طرح لوٹ آئی, اگرچہ عربوں کے ذریعے نہیں بلکہ ترکوں کے واسطے سے. یہ 15ویں صدی کی بات ہے, 1400 کچھ میں یہ ہوا ہے, اور پھر اگلے 100 سال میں جو ہے وہ سارا یہ علاقہ مسلمانوں کے قبضے میں دوبارہ آ گیا. صفوی حکومت قائم ہوئی ایران میں 1430, یہ سارا نظام جو ان کا یہ بنا آیت اللہ کا اور اس کا اور یہ سارا سسٹم علماء کو بڑی اہمیت ملی, یہ صفوی خاندان نے دی. اسی طرح ہندوستان میں بابر آیا 1528 30 اس نے فتح کیا یہ علاقہ, اور یہاں مغلیہ حکومت قائم ہو گئی, وہ بھی ترکان تھے, وہی ہلاکو خان چنگیز خان کی اولاد تھے, اور یہ جو ترکان عثمانی ہیں وہ بھی اسی علاقے کے لوگ تھے. تین مملکتیں عظیم تھیں مسلمانوں کی, اور تینوں اسی ہلاکو خان چنگیز خان کی اولاد میں سے تھے, کہ بہرحال ایک جذبہ تو تھا ان میں. قسمت کے کھیل بھی عجیب ہیں, ادھر تو خلافت عثمانی کے استحکام کے ذریعے عالم اسلام کے قلب میں گویا ملت کی نشأۃ ثانیہ ہوئی, اور ادھر یورپی استعمار کے سیلاب کی صورت میں امت مسلمہ پر عذاب الہی کے دوسرے اور نہایت طویل دور کا آغاز ہو گیا. یعنی ادھر یہ مسلمانوں کی سلطنتیں قائم ہوئیں, ادھر اسپین میں مسلمانوں کا خاتمہ ہوا, تو یورپ میں پھر وہ علم جو اسپین میں تھا وہ عیسائیوں کے ہاتھ میں آ گیا. اسپین میں ایسے ہی سارے یورپ سے عیسائی پڑھنے آتے تھے جیسے آج لوگ امریکہ جاتے ہیں. مسلمانوں کی حکومت ختم ہوئی تو وہ سارا علم جو ہے وہ سارے کا سارا یورپ کے حصے میں آ گیا, وہ ساری تصانیف اور علم وہ جو البیرونی کی تھیں اور ابن سینا کی تھیں اور دوسری مسلمانوں کی ساری تحقیقات جو تھیں وہ ساری کی ساری یورپ آج بھی استعمال کرتا رہتا, ان کو ان کتابوں کے سامنے نہیں لاتا لیکن وہ تحقیقات آگے چلتی رہتی. اس سے پھر یورپ میں ایک بیداری پیدا ہوئی ہے, ترقی پیدا ہوئی, صنعتی انقلاب آ گیا اور آگے بڑھ گیا اور آگے بڑھ گیا. صنعتی انقلاب آیا تو پھر یورپ میں پاور پوٹینشیل پیدا ہوا, ترقی ہوئی, تجارت بڑھ گئی, پروڈکشن بڑھ گئی, تو پھر نکلے ہیں پوری دنیا میں. یورپ تو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں کہ یہ اپنے مال کو دنیا میں پہنچایا جائے کسی طرح. اسی کے ضمن میں ہوتے ہوتے وہ آئے ہیں ہندوستان, اس لیے کہ باقی سارا افریقہ کا علاقہ بہت سارا وہ تو مسلمانوں کا سلطنت عثمانی کے پاس تھا, ڈائریکٹ یورپ سے ادھر بائی روڈ آ نہیں سکتے تھے کہ سلطنت عثمانی تھی, وہ گزرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لہذا وہ چکر کھا کے جنوبی افریقہ سے آتے تھے چکر کھا کر, اور ان کے لیے بڑی مصیبت تھی. پھر انہوں نے جو ہے وہ واسکو ڈی گاما نے وہ راستہ دریا, پہلے تو آنے کا راستہ نہیں تھا, واسکو ڈی گاما نے دریافت کیا تو ہندوستان آنا شروع ہوئے, اور اس طریقے پر ہندوستان پر انگریزوں کا قبضہ ہوا ہے. 1600 میں وہ ایسٹ انڈیا کمپنی بنی تھی جس کو پھر تجارت کے نام پر یہاں آئی اور اسٹیبلش ہوئی, اور آہستہ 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 اس نے سارا کچھ پھیلا دیا, اور بہرحال چکر دے کر اور دھوکہ بازی اور دغا بازی دشمن خیر یہی کرتا ہے, لیکن یہ کہ مسلمان دھوکہ کھا گئے.
اور اس سے پھر اس نے سارے ہندوستان پر قبضہ کر لیا۔ یہ ایک ناقابل تردید تاریخی حقیقت ہے کہ یورپ میں احیاء علوم کا پورا عمل اسلام ہی کے زیر اثر شروع ہوا، اور یہ مسلمان ہی تھے جنہوں نے یورپ کو مشرق و مغرب کے علوم و فنون سے روشناس کرایا۔ لیکن جیسے ہی یورپ میں بیداری پیدا ہوئی اور وہاں قوت کا دباؤ بڑھا، گویا عالم اسلام کی شامت آ گئی۔ وہ سانپ پہلے بے ہوش تھا، وہ جناب اس کو دودھ پلا پلا کے ہم نے جوان کیا، تو جیسے ہی اس کو ہوش آیا اس نے مسلمانوں کو ڈسنا شروع کر دیا۔ یورپ مشرق و مغرب دونوں اطراف سے مسلمانوں کے شکنجے میں جکڑا ہوا تھا، لیکن مشرق میں عذاب کے وعدہ اولا کے بعد نشت ثانیہ کا عمل ظاہر ہو چکا تھا، اور عظیم سلطنت عثمانیہ عالم اسلام کے قلب کے محافظ سنتری کی حیثیت سے کھڑی تھی۔ البتہ مغرب میں اب دولت ہسپانیہ مرنے والی امتوں کے عالم پیری کا نقشہ پیش کر رہی تھی، لہذا ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات کے مصداق یورپی استعمار کا اولین شکار وہی بنی۔ یہ قدرت کی نرنگی ہے۔ دیکھیے، عثمانی سلطنت بنی، وہ قسطنطنیہ بڑا مضبوط قلعہ تھا رومیوں کا، بعض نتیبی سلطنت کا، قیصر روم جو ہے وہ وہیں بیٹھتا تھا، وہ یورپ کا دروازہ ہے، وہیں سے یورپ کو انٹری ہے ایشیا سے۔ وہ حضرت معاویہ کے دور میں پہلے حملہ ہوا تھا، فتح نہیں ہوا، پھر اور حملہ ہوا، پھر اور حملہ ہوا، فتح نہیں ہوا۔ وہ فتح ہوا ہے ترکان عثمانی کے ہاتھوں، سلطان محمد فاتح 1452 میں فتح ہوا، اور جیسے ہی وہ قسطنطنیہ فتح ہوا پھر یورپ میں تو جان ہی نہیں تھی، آدھے سے زیادہ یورپ جو ہے مسلمانوں کے قبضے میں چلا گیا۔ اور پھر یہاں دو بار آ چکی ہے اس کا حوالہ کہ مسلمانوں کی عظمت کا دور ہے۔ یورپ نے اس کا جو ہے وہ بدلہ یہ لیا کہ مشرق سے مسلمان آ گئے ہیں، ادھر اسپین میں مسلمانوں کو 800 سال کھو گئے تھے حکومت کرتے ہوئے، زوال آتا، ان کو وہاں سے نکال دیا، مسلمان قتل کر دیے، ان کو کہا گیا عیسائی ہو جاؤ یا یہاں سے چھوڑ جاؤ، بے شمار لوگ قتل کر دیے، بے شمار لوگ جو بچ گئے ان کو کشتیوں میں بٹھا کر افریقہ پہنچا دیا گیا کہ اسپین میں، یورپ میں تم نہیں رہ سکتے مسلمان۔ یہ جو بوسنیا ہرزگووینا میں جو کچھ ہوا ہے وہ بھی یہی تھا کہ جو یہ متحدہ یورپی یونین ہم بنا رہے ہیں اس میں کوئی مسلمان ملک نہیں ہونا چاہیے، بس کوئی مسلمان نام کا آدمی نہیں ہونا چاہیے۔ اسی وجہ سے سارے وہ ایسٹرن یورپ سے سب کا صفایا کیا گیا، اسپین سے اس طرح صفایا کیا گیا، اور 1492 میں سکوت گھرناطہ۔ یورپ مشرق و مغرب دونوں اطراف سے مسلمانوں کے شکنجے میں تھا، لیکن مشرق میں عذاب کے وعدہ اولا کے بعد، نیچے سے تیسری سطر پڑھتے ہیں، یہاں تک کہ 1492 میں سکوت غرناطہ کے بعد تو بین وہی صورت پیدا ہو گئی جس کا نقشہ قرآن مجید میں عذاب 30 سال کا نوالہ بننے والی قوموں کے بیان میں کھینچا جاتا ہے، یعنی کعلم یغنو فیہا، اسپین میں ایسے ہوا کہ ایک مسلمان نہیں چھوڑا۔ 800 سالہ حکومت کے بعد جب مسلمانوں کے اقتدار ختم ہوا، سب مسلمان یا قتل کر دیے یا افریقہ پہنچا دیے یا عیسائی کر دیے، بس تینوں میں سے چوتھی کوئی صورت نہیں۔ علامہ اقبال گئے تھے 1933 میں، انہوں نے کئی ہے نظم لکھی ہے، رونا رویا ہے بقاعدہ کہ ایک مسلمان بھی باقی نہیں۔ اور انہوں نے آ کر کہا تھا، کسی نے کہا تھا یہ دینی مدارس جو ہیں یہ کچھ پڑھاتے نہیں ہیں اور یہ نہیں کرتے ہیں، یہ نہیں کرتے ہیں، علامہ اقبال کا وہ جملہ موجود ہے کہ شکر کرو چلو تمہارے بچے الف با تا سا تو پڑھ رہے ہیں، یہ سن القرآن تو پڑھ رہے ہیں۔ اسپین میں دیکھ کر آیا ہوں کہ وہاں مدارس کا نظام نہیں تھا، تو مسلمانوں کی اگلی نسل میں کوئی ایک مسلمان نہیں بچا، وہاں سے مسلمانوں کا صفایا ہو گیا۔ اور دشمنوں کی چالیں ایک طرح کی ہیں، پاکستان بننے کے بعد ہندوستان میں نہری حکومت تھی کانگریس کی، وہ ایک سورن سنگھ ہوتا تھا ان کا وزیر خارجہ، اس کی سربراہی میں کمیشن بنا تھا، اور وہ 6 مہینے اسپین میں رہ کے آیا تھا کہ جناب جیسے اسپین سے مسلمانوں کا خاتمہ کیا گیا ہے، ہندوستان سے بھی مسلمانوں کا خاتمہ کر دینا چاہیے، تجاویز پیش کریں تاکہ ان پر عمل درآمد کر کے ہندوستان سے مسلمانوں کا صفایا کر دیں۔ کیا کچھ تجاویز آئی ہیں یہ تو خیر ابھی تک کسی جگہ پڑھنے کا مجھے موقع نہیں ملا، لیکن اس کے بعد مسلمانوں میں نسبندی اور خاندانی منصوبہ بندی اور فرقہ وارانہ فسادات، یہ ساری باتیں جو ہندوستان میں عام ہیں، لیکن الحمدللہ کہ بر صغیر میں 711 میں اسلام آیا تھا محمد بن قاسم کے ہاتھوں، وہ اسپین کی طرح تاحال ختم نہیں ہو سکا، شاید اللہ تعالیٰ یہاں کے مسلمانوں سے کو کام لینا چاہتا۔ قرآن میں ایسی قوموں کا ذکر ہے جو تباہی کا شکار ہوتی ہیں، کعلم یغنو فیہا ولا لا یرا الا مساکنہم۔ 1498 میں واسکو ڈی گاما نے نیا بحری راستہ تلاش کیا، اور اس کے فوراً بعد یورپی استعمار کا سیلاب عالم اسلام کے میمنہ پر ٹوٹ پڑا، یعنی جو عرب سے مشرق کی طرف ممالک تھے،
اور انڈونیشیا، ملایا اور ہندوستان میں مختلف یورپی اقوام کے استعدادی پنجوں میں جکڑے گئے، اور یہ عمل جس کا آغاز 16ویں صدی عیسوی سے ہوا تھا، 18ویں صدی اور 19ویں صدی میں عالم اسلام کے دائیں بازو کی حد تک اپنے عروج کو پہنچ گیا۔ 1857 میں پورے ہندو علاقے پر انگریزوں کا قبضہ ہو گیا، مسلمانوں کی حکومت نام کی تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ سب سے زیادہ جس نے مقابلہ کیا انگریزوں کا وہ ٹیپو سلطان تھا، میسور اور جو مشرقی علاقہ ہے ہند کا، اس کی طرف علاقہ بہت سارا اس کے پاس تھا۔ 4 مئی 1799 کو اس کی شہادت، اگلے 60 سال میں وہ پورے ہندوستان پر قابض ہو چکے تھے۔ اسی اثنا میں دولت عثمانی بھی اپنے شباب کے دور سے گزر آئی تھی، اور اب اس نے بھی مرد بیمار کی حیثیت اختیار کر لی تھی۔ 4-5 صدیاں گزر جائیں کسی حکومت کو تو اس کو پھر چلانا سنبھالنا اس کے اتنے مسائل ہو جاتے ہیں کہ جذبہ برقرار نہیں رہتا، عام طور پر توجہ نہیں ہوتی، پیسہ آ جاتا ہے، عیاشی بدماشی میں لگ جاتا ہے۔ یہ اصول مسلمانوں کے لیے نہیں، غیر مسلموں کی حکومتوں کے لیے، یورپی تہذیب اور تمدن کے لیے بھی یہی اصول ہے جس کے تحت اب وہ اپنے انجام کو پہنچنے والے ہیں بہت جلد، اللہ کرے کہ ہماری زندگی بھی ہو جائے۔ گویا عالم اسلام کے قلب میں 8 صدیوں کے بعد پھر وہی قوت کا خلا پیدا ہو گیا جو 11ویں صدی عیسوی میں دولت عباسیہ کے اضمحلال کے بعد پیدا ہوا تھا، اور قوت کے دباؤ کی اس کمی کے باعث مغربی استعمار کا رخ عالم اسلام کے قلب کی جانب مڑ گیا۔ عالم اسلام کے قلب پر اللہ تعالیٰ کے عذاب کے اس دوسرے دور کا آغاز 20ویں صدی کے شروع میں ہو گیا تھا۔ چنانچہ پہلی عالمگیر جنگ کے خاتمے پر جب دنیا کا نیا نقشہ سامنے آیا تو معلوم ہوا کہ عظیم دولت عثمانیہ سمٹ سمٹا کر ایشیائے کوچک میں محدود ہو گئی ہے، اور شمالی افریقہ سمیت پورا عالم عرب چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں منقسم ہو کر مختلف یورپی اقوام کے براہ راست زیر نگی ہو گیا یا بالواسطہ محکومی میں آ گیا، اور ہو بہو ہوئی کیفیت پیدا ہو گئی جس کی خبر مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں دی تھی: یوشک الامم ان تدا علیکم کما تدا الاکلۃ الی قزعتہا، یعنی ایک زمانہ آئے گا کہ اقوام عالم ایک دوسرے کو تم پر ٹوٹ پڑنے کی اس طرح دعوت دیں گی جیسے کسی دعوت تام میں کھانے والے کو ایک دوسرے کو دسترخوان کی طرف بلاتے ہیں، جیسے وہ بوفے سسٹم میں وہ کنات ہٹاتے ہیں کہ آ جائیں جناب کھانا لگ گیا ہے، تو جیسے لوگ ٹوٹ پڑتے ہیں، اسی طرح تمام غیر مسلم عالم مسلم اقوام مسلمان غیر مسلم اقوام مسلمانوں پر ٹوٹ پڑیں گے۔ چنانچہ اس طرح بحثیت مجموعی امت مسلمہ پر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا دور ثانی اس صدی کے ربع اول میں اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گیا، جبکہ پورا عالم اسلام مغربی استعمار کے ناپاک شکنجے میں جکڑا گیا۔ اگرچہ خاص امیین کے حق میں وعد الآخرہ کی وہ مکمل صورت جو بنی اسرائیل کی آیت نمبر 7 میں بیان ہوئی تھی تقریباً نصف صدی بعد 67 میں ظاہر ہوئی، جب اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی ایک مغزوب و ملعون قوم کے ہاتھوں ایک شرمناک اور ذلت ہمیش شکست دلوائی، اور عربوں کے عہد تولیت کے دوران ایک بار پھر مقصد اقصی کی حرمت پامال ہوئی اور بیت المقدس ان کے ہاتھوں سے نکل کر یہود کے قبضے میں چلا گیا۔ اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس بار 1967 سے ابھی تک وہ اسرائیل کے پاس ہی، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس بار یہ قبضہ کتنا طویل ہوگا۔ اس داستان کا علم ترین باب یہ ہے کہ مغربی استعمار نے امت مسلمہ کی وحدت ملی کو پارا پارا کر دیا، اور اس صدی کے آغاز میں ہی نسلی اور علاقائی عصبیتوں کے وہ بیج مسلمان اقوام کے دلوں میں بوئے جو ابھی تک برگ و بار لا رہے ہیں۔ چنانچہ پہلے انہوں نے عربوں کو ترکوں کے خلاف ابھارا، نتیجتاً عالم اسلام کا قلب دو لخت ہو گیا اور وحدت ملی کی علامت یعنی خلافت کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ پھر عالم عرب کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں اس طرح تقسیم کیا کہ نسلی اور لسانی اشتراک کے باوجود عالم عرب کے کامل اتحاد کا امکان تاحال دور دور تک نظر نہیں آتا۔ اسی نسلی تعصب کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے اس عذاب کا مزہ بھی امت مسلمہ کو چکھنا پڑا۔ چنانچہ قرآن مجید میں ان الفاظ میں بیان ہوا ہے کہ یلبسکم شیئاً ویزیک بعضکم بعض سباس، تمہیں اللہ تعالیٰ گروہوں میں تقسیم کر دے گا اور پھر چکھائے ایک دوسرے کی جنگی قوت کا مزہ۔ چنانچہ اس صدی کے آغاز میں عربوں کے ہاتھوں ترکوں کا خون بہا، اور پھر 71 میں بنگالی مسلمانوں کے ہاتھوں غیر بنگالی مسلمانوں کی خون کی ہولی، اور جان و مال اور عزت و آبرو کی دھجیاں بکھیرنے کا منظر چشم فلک نے دیکھا۔ فاتبرو یا اولی الابصار، یہ 28 اپریل 1993 کی نوائے وقت میں چھپا تھا، گویا کہ 17 سال تقریباً اس کو ہو چکے۔ اللہ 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 اللہ
الله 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 الله